अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम सीखेंगे सूरत तकासुर को आप किस तरह से तजवीद के साथ पढ़ सकते हैं। कल हमने सीखा सूरह असर को हमने किस तरह से पढ़ना है। अगर आप वीडियो पर नए हैं, चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करिए। मेरी रोज़ आने वाली 2 वीडियो आप तक पहुंचेंगी जिसमें आप कुरान पाक को सही तरीके के साथ पढ़ सकते हैं। आप सबसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आपने बस एक लफ्ज़ सुन के वीडियो छोड़कर चला नहीं जाना। आपने पूरी वीडियो को गौर से सुनना है, समझना है। आप खुद देखेंगे कि आपकी वो गलतियाँ आती हैं या नहीं कुरान पाक में। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैं आपको एक एक लफ्ज़ पढ़ाऊंगी, उसके बाद पूरी आयत को। ठीक है। अल्हाकु, कैसे? अल्हाकुमुत्तकासुर। अब हमने यहाँ क्या ख्याल करना है? मुत्तकासुर, मतलब कि आपने इसको मुत्तकासुर। अब देखिए सुर और सुर कितना फ़र्क है। अगर आप सुर पढ़ते हैं तो वो सा की आवाज़ नहीं होगी, वो सीन की आवाज़ होगी। सू, सीन की आवाज़ क्या होती है? सू। जबकि सा की आवाज़ होती है सू। रॉ को आप मोटा करेंगे, सा को आप नरमी से पढ़ेंगे। सा को हमेशा नरमी से ही पढ़ा जाता है। वो किस तरह? आपने दोनों दांतों के दरमियान में ज़बान को करना है, उसको दबाना नहीं है। तो आप सुर पढ़िए तो आपका सुर बिल्कुल सही से निकलेगा। ठीक है, आपने ये ख्याल करना है। अब आप खुद देखिए, एक लफ्ज़ है सा, तो आप लोग उसको सीन पढ़ रहे हैं, तो आप खुद सोचिए क्या उसका मायने या उसका मतलब वही रह जाएगा? नहीं रहेगा, क्योंकि वो आप लफ्ज़ ही गलत पढ़ रहे हैं। तो फिर उसका मायने वो कैसे हो सकता है? आपने ये लफ्ज़ों की आवाज़ों में फ़र्क करना सीखना है, समझना है और उसको दिमाग में बिठाना है। ये नहीं कि जब आप ये वाली सूरत पढ़ेंगे आपने उसी टाइम इस तरह से पढ़ना है। ये जो सबक मैं आपको पढ़ा रही हूँ, आपने ये कोशिश करनी है, जो मैं आपको समझा रही हूँ आपने उसको अच्छे से समझना है। मेरा डिटेल में समझाने का मकसद भी यही है कि आप लोग इस बातों को समझ सकें। और जब आप कुरान पाक कहीं से भी पढ़ रहे हैं, मतलब कि जो मैं आपको सबक एक तो पढ़ा रही हूँ, उसके अलावा भी जाहिर सी बात है कुरान पाक पढ़ रहे हैं। रमज़ान मुबारक का माशाल्लाह से महीना है, कुरान पाक की तिलावत ज़्यादा से ज़्यादा करिए। तो आप लोग वहाँ पे भी गौर से देखिए कि जो मैंने आपको समझाया सिखाया कि सच में आप उस तरह से पढ़ रहे हैं। अगर नहीं पढ़ रहे तो फिर आप लोग आवाज़ की मतलब कि लफ्ज़ों की आवाज़ों में फ़र्क करें। जो मैंने आपको बताया कि सा की आवाज़ किस तरह से होती है, आपने उसी तरीके से सा की आवाज़ को निकालना है। वो आप किस तरह से निकालेंगे? अगर मैं आपको बताती हूँ, अगर सा के ऊपर कहीं भी पेश होगी तो आप उसकी आवाज़ करेंगे सू। क्या करेंगे? सू। अगर आवाज़ के सा के नीचे जेर होगी तो उसकी आवाज़ आप करेंगे सी। क्या? सी, मतलब कि नरमी से। अगर सा के ऊपर पेश होगी तो उसकी आवाज़ को आप करेंगे सू। ठीक है। अल्हाकुमुत्तकासुर। यहाँ पे हत्ता, हत्ता, हत्ता आपने पढ़ना है, हत्ता नहीं पढ़ना। अब आप खुद देखिए, हत्ता और हत्ता में क्या फ़र्क है ना फ़र्क? वो ये फ़र्क है, मैं आपको बताती हूँ। हत्ता जो होता है वो होती है हा की आवाज़, मतलब कि हा को आप हल्क में से निकालेंगे। हत्ता जो होता है वो होती है हा की आवाज़, वो सीने में से उसकी आवाज़ आती है, जैसे कि ये वाला हा है। तो आपने इन दोनों आवाज़ में फ़र्क किस तरह से करना है कि हा को आपने हल्क में से निकालना है और हा को आपने सीने में से निकालना है। ठीक है। और ता को आपने थोड़ा सा लंबा करना है, क्योंकि जिसके ऊपर ये है ना एक अलिफ, मतलब अलिफ की शक्ल की, इसको कहते हैं हरूफे मद्दा। ये कहीं भी आ जाए, खड़ी हरकत इसको कहते हैं, सॉरी हरूफे मद्दा नहीं, खड़ी हरकत कहते हैं। ये कहीं भी आ जाए तो उसको आप लंबा कर कर पढ़ेंगे। ठीक है। ज़ुरतुमुल, रू मतलब कि रॉ को आप मोटा करेंगे। ज़ुरतुमुल नहीं पढ़ेंगे, रॉ को मोटा करेंगे। मोटा आप किस तरह से करेंगे? आप दोनों होंठों को गोल करेंगे तो आपका रॉ मोटा निकलेगा। ठीक है। मकाबिर, मकाबिर या मकाबिर
نہیں پڑھیں گے، وہ اسی لیے اگر آپ مکا پڑھتے ہیں تو وہ قوف کی آواز نہیں ہوگی، وہ یہ والے کاف کی آواز ہوگی۔ کاف کو ہم باریک کرتے ہیں اور قوف کو ہم موٹا کرتے ہیں۔ وہ کس طرح سے کریں گے؟ دونوں ہونٹوں کو گول کریے تو آپ کا قوف موٹا نکلے گا اور را کو بھی آپ موٹا کریں گے، ٹھیک ہے؟ کلا سوف، اب اس کو کلا کو آپ نے تھوڑا سا ایک الف کے برابر لمبا کیا، الف سے پہلے زبر ہے، الف سے پہلے زبر، واو ساکن، وہ پھر آگے میں آپ کو بتاتی ہوں۔ خیر، الف سے پہلے اگر زبر کہیں آ جائے اس کو کہتے ہیں حروف مدہ کا حرف، یہ کہیں آ جائے تو اس کو آپ ایک الف کے برابر لمبا کر کر پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ تعلمون، تعلمون نہیں پڑھنا، آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ تعلمون، مطلب کہ عین کی آواز حلق میں سے نکالیں گے۔ اگر آپ تعلمون پڑھتے ہیں تو وہ عین کی آواز نہیں ہوگی، وہ حمزہ کی آواز ہوگی، اس لیے اپنے حمزہ کی آواز میں اور عین کی آواز میں فرق کرنا ہے۔ مون کو ہم نے تھوڑا سا لمبا کیا کیونکہ واو ساکن سے پہلے پیش ہے، ابھی میں آپ کو بتا رہی تھی الف سے پہلے زبر، واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے اس کو حروف مدہ کا حرف کہتے ہیں، یہ کہیں بھی آ جائیں اس کو ہم ایک الف کے برابر لمبا کر کر پڑھتے ہیں۔ مطلب کہ لمبا ہم نے دو اس میں کرتے ہیں، دو صورتوں میں، ایک تو حروف مدہ کا کہیں حرف آ جائے، مثلاً کہ الف سے پہلے زبر، واو ساکن سے پہلے پیش یا ساکن سے پہلے زیر آ جائے تو اس لفظ کو ہم ایک الف کے برابر لمبا کر کر پڑھیں گے۔ اب ساکن کیا ہوتا ہے کہ اس کے اوپر جو جزم ہے، جزم آ جائے واو پر یا پر، وہ واو اور یا ساکن ہو جائیں گے، جس کو اور اگر ساکن سے پہلے پیش یا زیر آ جائے گی تو اس کو ہم لمبا کر کر پڑھیں گے۔ ایک تو اس صورت میں لمبا ہوا حرف، دوسرا اگر اس کے اوپر کھڑی حرکات ہیں، کھڑی حرکات کہتے ہیں کھڑی زبر، کھڑی زیر، الٹا پیش کو کھڑی حرکات کہتے ہیں، اگر کہیں بھی وہ آ جائیں تو اس کو آپ لمبا کر کر پڑھیں گے۔ جیسا کہ یہ تا کے اوپر ہے، اس کو کہتے ہیں کھڑی حرکات، صرف یہ جو الف کی شکل کی ہے نا اس کو ہم کہیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ جو الف کی شکل کی بنی ہوئی ہے، اگر یہی حرکت نیچے ہوتی، مطلب کہ تا کے نیچے ہوتی، تب بھی ہم اس کو لمبا کرتے، اس کی شکل یہی ہونی تھی، جس طرح یہ ہے نا، اس کو کھڑی زیر کہیں گے، اگر نیچے ہوتی تو اس کو ہم کھڑی زیر کہیں گے۔ اور ایک ہوتی ہے الٹا پیش، الٹا پیش یہ میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہ جو ہا کے اوپر ہے نا اس کو الٹا پیش کہتے ہیں۔ یہ اگر کہیں بھی آ جائے، آج کا جب آپ سبق پڑھ رہے ہوں، مطلب کچھ قرآن پاک کو پڑھ رہے ہوں اس کے علاوہ، تو وہاں پر آپ دیکھیے گا اگر الٹا پیش آ جائے تو بھی آپ لمبا کر کر لفظ کو پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ رہا ہوگا۔ ثم کلا سوف، کیسے؟ ثم کلا سوف، ایک تو آپ نے اس کو سا ہی پڑھنا ہے، سین نہیں پڑھنا۔ سین سے کیا کہ اگر آپ ثم پڑھتے ہیں تو وہ سین کی آواز ہوگی، اگر آپ ثم پڑھتے ہیں تو وہ سا کی آواز ہوگی۔ سا کو آپ نے نرمی سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ میں ڈیٹیل میں آپ کو میں نے پہلے یہاں پہ تکاسر والی جگہ پہ بتا دیا کہ آپ نے کس طرح سے پڑھنا ہے۔ دوسرا جو آپ نے سمجھنا ہے، یہاں پر آپ غنہ کریں گے، اگر میم ساکن آ جائے یا نون ساکن، وہ اس طرح سے اگر اس کے اوپر جزم یا شد آ جائے تو یہ اخفا کے حرف ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو اس پر بھی ہم غنہ کریں گے۔ غنے کی آواز کہتے ہیں ناک میں چھپا لینے کو، جس لفظ کو ہم لمبا کرتے ہیں اس کی آواز ناک میں سے نہیں آتی، لیکن دیکھیے جب ہم غنہ کریں گے تو اس کی آواز ناک میں سے آئے گی، کیسے؟ ثم، ٹھیک ہے؟ اس طرح سے۔ کلا، الف سے پہلے زبر آ گئی تو ہم نے کلا تھوڑا سا لمبا کیا، ٹھیک ہے؟ تعلمون، یہ تعلمون کی ڈیٹیل میں نے آپ کو ابھی یہاں پر سمجھائی ہے، ٹھیک ہے؟ کلا لو تعلمون، کلا لو تعلمون علم الیقین، علم الیقین، عین کی آواز حلق میں سے، ٹھیک ہے؟ قاف کو موٹا۔ لَتَغَوُنَّ، کیسے؟ لَتَغَوُنَّ، لَتَرَوُنَّ نہیں، را کو موٹا کریں گے، ٹھیک ہے؟ ون پہ ہم نے غنہ کیا، میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ میم ساکن یا نون ساکن کہیں آ جائیں تو وہاں پر ہم غنہ کر کر پڑھیں گے۔ جحیم، جحیم، ہا کی آواز حلق میں سے۔ ثم لتغوُنَّهَا،
سا کو سا ہی پڑھیں گے، سین نہیں پڑھیں گے، ون پہ ہم غنہ کریں گے، را کو ہم موٹا کریں گے. ثم لترونها عین الیقین، عین الیقین، عین الیقین نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے. میں نے آپ کو بتایا اگر آپ پڑھتے ہیں تو وہ آواز حمزہ کی ہوگی، عین کی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے. ثم لتسألن، ثم لتسألن، لون پہ غنہ آپ نے کرنا ہے، ثم پہ بھی غنہ کرنا ہے. یومئذ، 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 یہ دیکھیے غور سے سنیے بات، یومئذ نہیں پڑھنا، یومئذ، مطلب کہ اگر آپ زن پڑھتے ہیں تو وہ زا کی آواز ہوگی، ذال کی نہیں ہوگی. ذال کو نرمی سے پڑھتے ہیں اور زا کو سختی سے پڑھتے ہیں، تو یہ آپ نے خیال کرنا ہے. عن النعیم، عن النعیم، عین کو حلق میں سے، ٹھیک ہے، عین کو حلق میں سے. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم ثم لترونها عین الیقین ثم لتسألن یومئذ عن النعیم.